आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावंद के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं आज के इस दिन के लिए, इस वक्त के लिए जो उसने हमें मुहैया किया है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम दुनियावी मसरूफियात को छोड़कर उसके घर में आए हैं, उसके लिए इसका शुक्र अदा करते हैं और शुक्र अदा करते हैं कि वो हमारे लिए ऐसे मौके फ़राहम करता है, हमें सेहत देता है, तंदरुस्ती अता फ़रमाता है कि हम उसके घर में आने वाली बन सकें, उसकी शुक्रगुजारी कर सकें और खुदा की खात्मा से पाक कलाम सुन सकें, जिसके ज़रिए से हम ज़िंदगियों को गुजारते हैं और उन पर चलते हैं और अपने बच्चों को भी गाइड करते हैं। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं इस महीने के लिए, मुबारक महीने के लिए जो उसने हमें बख्श दिया है। खुदावंद का शुक्र करते हैं सेहत के लिए कि हम इस महीने में शामिल होने वाले बन सके हैं और हमें उसने इस लायक किया है कि हम इस खुशी को, इस मुबारक महीने को सेलिब्रेट कर सकें। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं और इबादत का शुरू से ही हम दुआ से हम जो भी हम 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें देख रहे हैं, हम आगाज़ से ही दुआ करेंगे। आए आप भी मेरे साथ मिलकर सर को झुकाएं और हम दुआ करेंगे। शुक्र हो ज़मीन आसमान के पैदा करने वाले ज़िंदा जलाली आसमानी बाप, खुदावंद तेरा शुक्र अदा करती हूँ कि तू हमें ऐसे मौके फ़राहम करता है और हमें तूने ऐसा मुबारक महीना अता किया है कि हमें ज़िंदगी दी है, तंदरुस्ती की दी है कि हम इस खुशी को, शादमानी को मनाने वाले बन सकें, सेलिब्रेट कर सकें अपने घरानों के साथ मिल के, अपने ख़ानदानों समेत, अपने रिश्तेदारों के साथ और जितने भी ईमानदार हैं सब मिलकर इस खुशी में शामिल हो सकें। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, तू हमें रोज़ बरोज़ ऐसे ही शादमानी अता फरमाता है। तू रोज़ बरोज़ हमें ऐसे ही अपनी खिदमत, अपनी निजात के काम के लिए इस्तेमाल कर। जो भी किसके पास कोई भी किसी भी किस्म की भी खिदमत है, खिदमत छोटी बड़ी भी हो, तो हमें इस्तेमाल कर, हम पे इस लायक कर कि हम हमेशा तेरी ही राहों पे चलें, तेरे पीछे पीछे चलते रहें। तू हमें गाइड कर, तो हमारी ज़ुबान बन जाना, हमारे होठों का सुम्मा लेना है। खुदा हमारी ज़िंदगी में ऐसे ही तसल्ली, इत्मीनान और शादमानी भरी रहे। तू हमारी मुश्किलों में, तू हमारी आजमाइशों में, तू हमेशा हमारे साथ रहता है। हम क्योंकि हमारा ईमान, हमारा तवक्कुल, भरोसा तू ही है। जब हम अपनी सारी फ़िक्रें, परेशानियाँ तुझ पे डाल देते हैं तो तू हमें शादमानी अता फरमाता है, हमें टेंशनों से रिहा कर देता है, हमें अपने इत्मीनान अता फरमाता है। खुदा इसके लिए तेरा शुक्र अदा करती हूँ, तुझसे दुआ करती हूँ तेरी बंदी के लिए जो जिसके पास तेरा पाक कलाम है। अब इस बंदी को तेरे हाथों में सौंप देती हूँ, सरता पाऊँ तो उसकी हिफाजत और निगहबानी करना। ये जो कुछ भी बोले वो तेरी तरफ से हो और ये सब कुछ हमारे लिए बायस बरकत और तेरे लिए बायस जलाल हो, यीशु के नाम से आमीन। अभी जो हमें लाइव देख रहे हैं, जब खुदा की खादमा आपके साथ कलाम शेयर करती हैं, आप इससे बरकत हासिल करें। जब बरकत हासिल करते हैं तो दूसरों तक इसको शेयर करें, ये भी हमारी एक खिदमत है जिसका भी अजर खुदा हमें देगा। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको मेरा सलाम। जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमारे साथ शामिल हैं, खुदावंद की पाक रफ़ाकत में शामिल हैं, हमें ज्वाइन करते हैं, उन सब के लिए भी मैं बरकत सलामती की दुआ मांगती हूँ और मैं शुक्रिया अदा करती हूँ अपने खुदावंद यीशु मसीह का, जिसने आज तक हमें सेहत सलामती बख्शी, सांसें बख्शी हैं और खुदावंद हमें बारहा मौके फ़राहम करता है कि हम जब चाहें उसके पास आ सकते हैं। हमें उसने आज़ाद किया है ताकि आज़ादी के साथ हम उसकी बारगाहों में आएँ, उसकी इबादत करें, दुआएं करें, शुक्रगुजारियाँ करें, उसके कलाम को पढ़ें, सीखें और उसके कलाम की हम पैरवी करें। हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं इन सारी बरक़ात के लिए, नजात के लिए कि उसने हमें अपनी पहचान बख्शी, अपना नाम बख्शा है, उसके हम शुक्रगुजार हैं। सो आज शाम जो उसने हमें बख्शी है उसके लिए
اپنے خداوند یسوع مسیح کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ہم اس کی بارگاہوں میں آئیں، اسے سجدہ تعظیم پیش کریں اور اس کے پاک کلام میں سے ہم سیکھیں، اس کے کلام کو پڑھیں، اور جو کچھ ہم اس کے پاک اور مقدس کلام میں سے ہم پڑھتے ہیں، سیکھتے ہیں، اس کی پیروی کریں، اس کے پیچھے چلیں، اور لوگوں تک بھی اس سچائیوں کو لوگوں تک ہم پہنچانے والے بن جائیں، اس کی گواہی دینے والے بن جائیں۔ اور شکر گزاری کرتی ہوں کہ خداوند نے ہمیں یہ مہینہ عطا کیا ہے، جس میں ہم پورا مہینہ ایماندار لوگ، اس کی پیروی کرنے والے لوگ، جو دل سے اس پر توکل کرتے، بھروسہ کرتے، ایمان سے اس کے پیچھے چلتے ہیں، اس مہینے کو اس طرح مناتے ہیں کہ ان کے لیے ہر روز، ہر نیا دن ان کے لیے بڑا دن ہی بن جاتا ہے، کیونکہ وہ ہر روز اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، طرح طرح کے طریقوں سے وہ اس دن کو مناتے ہیں۔ پروگرامز ہوتے ہیں جگہ جگہ پہ، ہر روز پارٹیز ہوتی ہیں، کیرل سنگنگز ہوتی ہیں، اور ہر طرح سے لوگ اس دن کو جشن کی طرح مناتے ہیں، یاد تازہ کرتے ہیں کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح آسمان کو چھوڑ کے زمین پر آ گیا ہے، ہمارے گناہوں کے بدلے اس نے کفارہ دیا زمین پہ آ کے۔ اس دن کو ہم مناتے ہیں کہ یسوع مسیح چرنی میں آ گیا، امیر تھا غریب بن گیا، کس کی خاطر؟ ہم انسانوں کی خاطر، کہ وہ ہمیں نجات بخشے۔ سو ہمیں خداوند نے یہ مہینہ عطا کیا ہے، جس میں خداوند ہم سب کو جو اس کے پیروکار ہیں ان کو صحت، سلامتی، زندگی عطا فرمائے، تاکہ وہ پوری ایمان کے ساتھ اس دن کو اور ان دنوں کو انجوائے کریں، خوشیاں منائیں، شادمان ہوں، اور ایمان میں بڑھتے چلے جائیں، ایمان کا اظہار کریں، اور لوگوں میں گواہی دیں کہ یسوع ہمارا نجات دہندہ ہے۔ سو آئیں ہم خداوند کے پاک کلام میں سے پڑھیں گے، سیکھیں گے کہ خداوند کے کلام میں جو ہم اس مہینے میں ہم جو سیکھنا چاہتے ہیں، اپنے کلام کے مطابق یسوع مسیح کے بارے میں، کہ شروع ہی سے، پیدائش ہی سے لے کے ہم دیکھیں گے کہ وہ کس طرح اس کی پیدائش اس دنیا میں ہوئی۔ سو ہم خداوند کے کلام میں سے پڑھیں، میرے ساتھ مل کے نکالیں خداوند کا پاک، زندہ اور مقدس کلام۔ نئے عہد نامہ میں سے ہم دیکھیں گے لوکا کی انجیل پاک، اس کا 2 باب اور 10ویں اور 11ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گی۔ خداوند کے کلام میں یوں مرقوم ہے، مگر فرشتہ نے ان سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں، جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند کے کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ آج جو ہم سیکھنا چاہ رہے ہیں، اور جس طرح میں نے کہا کہ ہم طرح طرح کے طریقوں سے، طرح سے ہم خداوند کی انجیل کی منادی، اس کی گواہی، اس کی پیدائش کی ہم گواہی لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اور یہ جو میں نے آیات آپ کے سامنے پڑھی ہیں، یہ ہم اس میں سے آج ہمارا یہ جو موضوع ہوگا، اس دن کو منانے کے لیے، یعنی ہر روز ہم ایک نیا دن منائیں گے یسوع کی پیدائش کے بارے، جس میں ہم یہ سیکھیں گے۔ اور آج کا جو ہمارا موضوع بھی ہوگا وہ یہ ہے کہ بڑا دن یوم بشارت ہے، یعنی جب بھی ہم اس کی بشارت دیں گے وہ ہمارے لیے بڑا دن ہے۔ بڑا دن یوم بشارت ہے، جس میں نے یہ آیات جو آپ کے سامنے پڑھی ہیں، ایک بڑی خوشی کی بشارت، یعنی بڑا دن بشارت کا دن ہے۔ جو بھی ہم بشارت دیتے ہیں، وہ دن ہمارے لیے کیا ہے؟ بڑا دن ہے۔
کیونکہ ہم نے یسوع کی بشارت دینی ہے، ہم نے اس کی گواہی دینی ہے کہ کس طرح خداوند یسوع مسیح کی پیدائش اس دنیا میں ہوئی ہے، اور یہ ہمارے لیے بڑا دن ہے جو ہم اس کی بشارت دیتے ہیں۔ جس طرح میں نے ابھی پڑھا ہے کہ ڈرو مت، میں تمہیں خوشی کی بشارت دیتا ہوں۔ ڈرو مت، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ ہمیں کسی بھی طریقے سے اپنے دشمنوں سے بھی، جو ہمارے دشمن، جو ہمارا ابلیس ہمارا دشمن ہے، ہمیں ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اور یہ جو بشارت دی گئی ہے ان لوگوں کو کہ ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ جب فرشتہ گڈریوں کے پاس آتا ہے تو وہ انہیں پیغام دیتا ہے، ڈرو مت، میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت، یعنی بہت بڑی خوشخبری، خوشی کی خبر دیتا ہوں کہ تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ وہ دنیا میں آیا ہے ہماری نجات کے لیے، ہماری بحالی کے لیے، ہمیں گناہوں سے بچانے کے لیے، ہمیں چھڑانے کے لیے، ہمیں اپنی پہچان دینے کے لیے وہ اس دنیا میں آ گیا۔ اس نے آسمان چھوڑا اور زمین پر آ گیا، اور فرشتے نے بشارت دی ہے کہ تمہارے لیے بڑی خوشی کی بشارت ہے، اور جو ساری امت کے واسطے ایک خوشخبری، خوشی کی خبر ہے۔ اس لیے تم اس بات کا اعلان کرو، اس کا اشتہار دو کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آیا ہے، اس دنیا میں پیدا ہوا ہے، جو ہمارا بادشاہ ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند ہے۔ وہ غریب بنا اور چرنی میں پیدا ہوا ہے۔ اور یہ دیکھو اتنی بڑی خوشی کی بشارت، جو دنیا کا بادشاہ ہے، جو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، وہ غریب بن کے اس دنیا میں آ گیا۔ اور وہ کیوں آیا؟ وہ اس لیے کہ وہ ہماری نجات اور ہماری بحالی کے لیے اس دنیا میں آیا ہے۔ جس کا ہم نے اعلان کرنا ہے، اس کا اشتہار دو کہ یسوع مسیح اس دنیا میں آ گیا ہے۔ وہ اس جگہ پیدا ہوا ہے جس کے لیے پیشن گوئیاں پہلے ہو چکی تھی۔ پرانا عہد نامہ پڑھو، یسایہ کی کتاب پڑھو، تو وہاں پر ہر 2 جگہ پر لکھا ہوا ہے کہ پیشن گوئیاں ہوئی ہیں، اور یہ یہودیوں کے پاس بھیجا گیا تاکہ تمہیں برکت ملے، اور تم چرواہوں کے پاس یہ فرشتہ پیغام لے کر کے گیا کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آیا ہے۔ اور جا کے لوگوں کو بھی بشارت دو، لوگوں کو بتاؤ، اعلان کرو، اشتہار دو کہ خداوند یسوع مسیح پیدا ہوا ہے۔ ہماری نجات کے لیے بشارت دینی ہے ہم نے، جہاں پر یہ لکھا ہے کہ یہ جو گڈریے تھے، ان کو یہ پیغام ملا، غریب تھے، پست حالی میں تھے، لیکن پیغام ان کو فرشتے نے دیا ہے، پیغام ان کو دیا گیا ہے۔ کیوں؟ کہ وہ خداوند پر توکل کرنے والے اور اس سے ڈرنے والے تھے۔ جس طرح یسایہ کی کتاب میں بھی 9واں باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور تم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور یہی ساری امت بلکہ ساری دنیا میں اس کا ہم اعلان کریں، اس کی ہم خوشخبری سنائیں کہ وہ ہمارے واسطے اس دنیا میں آ گیا ہے، اور اس کی پیشن گوئیاں کی جا چکی تھی، اور جو نئے عہد نامے میں فضل کے دور میں آ کے یہ پیشن گوئیاں پوری ہوئی ہیں۔ انبیاء کرام
اور مقدس لوگوں نے یسوع مسیح مولود مقدس کی آمد کی بشارت دی ہے۔ اور پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں دوسری بات کہ فرشتگان نے بھی اس خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کی بشارت دی ہے۔ فرشتوں نے، جہاں پر ہم دیکھتے ہیں گڈریوں کو بھی فرشتے نے بشارت دی، مقدسہ مریم کے پاس بھی فرشتہ بھی آتا ہے، اور پھر جب مجوسی بھی آتے ہیں تو وہ ستارے کی مدد سے ان کو بشارت دی جاتی ہے، جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جبرائیل فرشتے نے مقدسہ مریم کو بشارت دی، اور فرشتے نے مریم کو کہا سلام تجھ پر فضل ہوا ہے، سلام تجھ پر فضل ہوا ہے۔ جب وہ فرشتہ مریم کے پاس جاتا ہے تو اس نے مریم کو سجدہ نہیں کیا، اور نہ اس نے جا کے کوئی دعا کی، بلکہ اس نے کہا سلام تجھ پر، کیونکہ تجھ پر فضل ہوا ہے، تجھ پر ایک رحم ہوا ہے کہ تو مسیح خداوند کی ماں بنے گی، اور تیرے وسیلے یسوع مسیح اس دنیا میں آئے گا، کیونکہ خداوند اسے خاص اعزاز بخشنے کو تھا۔ فرشتے نے اس کو پیغام دیا، اس سے مخاطب ہوا کہ سلام تجھ پر، خوشی کی بشارت لے کر کے آتا ہے، اور مریم نے بھی اس پیغام کو قبول کیا۔ اس نے کہا میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو، جو کچھ تو نے پیغام میرے لیے خداوند بھیجا ہے اس کے موافق ہوگا۔ اور وہ اس بات پر غور کرتی رہی اور خداوند کے سامنے جھکی رہی، جب فرشتہ اس کے پاس پیغام لے کر کے آتا ہے، اسے سلام کرتا ہے اور مخاطب ہو کر کہتا ہے تجھ پر فضل ہوا ہے۔ یعنی بشارت سے جو دی گئی، جو بشارت اس تک پہنچتی ہے، اس میں بہت سی سچائیاں ہمیں ملتی ہیں۔ اگر ہم غور کریں تو اس بشارت میں جو سے پیغام میں ملتی ہیں، وہ اس میں بہت سی سچائیاں ہیں کہ وہ مصلوب ہوگا، وہ اپنے لوگوں کو گناہوں سے بچائے گا، وہ ہمارے لیے صلیب پر چڑھے گا، اس کا خون بہایا جائے گا، اور پھر وہ ہمارے لیے نجات کا سبب بنے گا، اس کے وسیلہ سے ہم نجات پائیں گے، وہ گناہ گاروں کو بحال کرے گا، اور جو توبہ کر کے اس کے پاس آئے گا وہ اسے بحال کرے گا، اسے نجات دے گا۔ اس بشارت میں بہت سی سچائیاں پائی جاتی ہیں جو اس وقت ان لوگوں تک بشارت پہنچی تھی۔ مریم کو ان فرشتے نے پیغام دے دیا تھا کہ تجھ سے وہ پیدا ہوگا اور وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے انہیں نجات دے گا۔ یہ مریم کو بھی فرشتے نے پیغام دیا، اس بشارت اس تک پہنچائی۔ اور پھر ایک اور جو بات ہم سیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ خداوند کے فرشتے نے بیت الحم کے چرواہوں کو بھی بشارت دی، جس طرح میں نے لوکا کی انجیل میں پڑھا ہے 2 باب میں کہ خداوند کا فرشتہ ان کے پاس جب آتا ہے تو ایسا ہوا، چرواہوں کے پاس جب وہ آیا تو ایک نورانی اور تیز روشنی ان کے گردا گرد چمکی، اور جب وہ ڈر جاتے ہیں، جب وہ کہتا ہے فرشتہ ڈرو مت، وہ ڈر جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں کہ یہ کیسی روشنی ہے، ایسی روشنی تو ہم نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی جو ہمارے اوپر چمکی ہے۔ لیکن وہ جو پیغام آتا ہے فرشتہ لے کے، وہ نور کا پیغام آتا ہے، اور نور ان کے گردا گرد چمکتا ہے، اور پیغام یہی ہے ڈرو مت، کیونکہ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دینے آیا ہوں۔ اور انہیں بڑی خوشی کی بشارت دی، اور یہی کہا کہ یہ بشارت ساری امت کے واسطے ہوگی۔ کہ فرشتوں، یہ غریب چرواہے تھے،
یہ کوئی امیر ترین لوگ نہیں تھے جن کے پاس فرشتہ گیا، یہ کوئی بڑے عالم لوگ نہیں تھے، یہ کہ بہت بڑے خدمت کرنے والے یہ انبیاء کرام نہیں تھے، یہ عام غریب چرواہے، بھیڑے چرانے والے اور بھیڑے چرانے والوں کے پاس، گڈریوں کے پاس، جو بھیڑے چراتے ہیں، چرواہے ہیں، ان کے پاس فرشتہ پیغام لے کر پہنچتا ہے کہ ڈرو مت، میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج داؤد کے شہر بیت الحم میں ہمارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند، جو اپنے لوگوں کو گناہوں سے آزاد اور بحال کرنے کے لیے آیا ہے۔ جب ان لوگوں پر خداوند راضی ہو کے اپنے پیغام کو، فرشتے کو بھیجتا ہے، پیغامبر کو، کہ انہیں جا کے پیغام دے کہ یسوع دنیا میں آ گیا ہے، اسی طرح ہماری زندگی میں بھی یسوع مسیح ہر روز بات کرتا ہے، ہمارے ساتھ کلام کرتا ہے، ہمارے ساتھ بولتا ہے، رویا میں بات کرتا ہے، ہمارے ساتھ کلام کے وسیلہ سے بولتا ہے، جو ہمیں اسے قبول کر کے ہم نے لوگوں تک بھی گواہی دینی ہے کہ آج میرے ساتھ خداوند نے کلام کیا ہے، آج رویا میں مجھے یہ کلام ملا ہے کہ خداوند نے مجھے یہ کلام دیا ہے کہ میں لوگوں میں جا کے گواہی دوں کہ یسوع مسیح نجات دہندہ ہے۔ انہیں ہم قائل کر کے یسوع کے پاس لے کر کے آئیں اور بشارت دیں، انہیں گواہی دیں کہ یسوع ہمارا نجات دہندہ ہے، جو اس کے پاس آتا ہے وہ کبھی بھی نا امید نہیں ہوتا، بلکہ یسوع مسیح ان کی زندہ امید بن جاتا ہے، انہیں بحال کرتا ہے، ان کی زندگیوں کو شادمان کرتا ہے، ان گھرانوں کو شادمان کرتا ہے جو اس بشارت کو قبول کر لیتے ہیں کہ یسوع ہمارا نجات دہندہ ہے، یسوع ہمارے گھر میں آ گیا ہے۔ ہمارا کرسمس منانا، بڑا دن منانا صرف یہی نہیں کہ ہم اچھے کپڑے پہنیں، شاپنگ کریں، گھروں کو سجائیں یا اپنے گھروں کو ڈیکوریٹ کریں، اپنے آپ کو سجائیں، لیکن ہمارے لیے خوشی کی بشارت یہ ہے کہ ہم یسوع کو اپنے دل میں جگہ دیں، لوگوں میں بشارت دیں، لوگوں میں اعلان کریں، اشتہار دو کہ یسوع اس لیے دنیا میں آیا ہے، ہمیں نجات دینے کے لیے، ہمیں بحال کرنے کے لیے، ہمیں شادمان کرنے کے لیے، اور ہمیں اپنی میراث میں شامل کرنے کے لیے اس دنیا میں آیا ہے۔ ہمیں اپنے دلوں کو بھی سجانا ہے اپنے یسوع کے وسیلہ سے، اور صرف یہی نہیں کہ ہم یہ دن منا کے ہم پھر دنیا داری میں لگ جائیں، ہمیں بڑے دن کو سمجھنا ہے۔ یوم بشارت ہمارے لیے بڑا دن، بڑی خوشخبری، جس کو لے کے جو بھی اس چیز کو اپنی زندگی میں قبول کر لیتا ہے، اس بشارت کو قبول کر لیتا ہے، بڑے دن کو سمجھ جاتا ہے، اس کی زندگی بحال ہو جاتی ہے، شادمان ہو جاتی ہے۔ جو اس پر عمل کرتا ہے، خداوند کی پیروی کرتا ہے، جو بھی ہماری زندگی میں چھوٹی موٹی کمیاں کمزوری ہیں، جب ہم اس بشارت کو قبول کرتے، غور کرتے ہیں، تو ہم بحال ہو جاتے ہیں، ہم یسوع کو جان جاتے ہیں، ہم اس کو پہچان جاتے ہیں۔ جب ہم لائق طور پر اس خوشخبری کو قبول کر لیتے ہیں، صرف وقتی طور پر ہم گاتے بجاتے نہ پھریں، کیرل سنگنگ صرف وقتی طور پر نہ کریں، بلکہ دل کی گہرائیوں سے اس دن کو اپنے دل میں جگہ دے دے کہ بڑا دن ہے کیا، بڑے دن کا مطلب کیا ہے، خوشی کی بشارت کا مطلب کیا ہے۔ فرشتوں نے جا کے بشارت دی، گڈریوں کو
فرشتوں نے مریم کو بشارت دی اور مریم نے اس بشارت کو قبول کیا. اس نے کہا خداوند جیسے تیرے قول کے مطابق، اور وہ اس بات پر غور کرتی رہی. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کے کلام مقدس کو جب ہم پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں، ہم اس پر غور کرتے رہیں کہ آج یہ میرے لیے خوشی کی بشارت ہے. اس کلام کو اپنے دل میں جگہ دیں، اس پیغام کو جو خداوند کی طرف سے آپ کو ملا ہے اسے ریسیو کریں اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزاریں. جس طرح ایک اور بات ہے 5ویں جو ہم پڑھتے ہیں اسی کلام مقدس میں سے، کہ فرشتوں کے گروہ سے بشارت، فرشتوں کے گروہ نے بھی بشارت دی. لوکا کی انجیل 2 باب اس کی 13ویں 14ویں آیت میں بھی لکھا ہوا ہے، جہاں ہم پڑھ بھی لیتے ہیں کہ کس طرح 13ویں اور 14ویں آیت لوکا کی انجیل. اور یکا یک اس فرشتہ نے فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کا ایک گروہ خدا کی حمد کرتے اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح. یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ چرواہوں نے بشارت دی، پھر لکھا ہے فرشتوں نے بھی بشارت دی، اور فرشتوں کا ایک گروہ جب چرواہوں کو پیغام ملتا ہے، بشارت کا پیغام ملتا ہے، تو پھر اس کے بعد فرشتوں کا ایک گروہ یکا یک گویا آسمان سے خوشی پھوٹ پڑی ہے. اور آپ خیال کریں، سوچ میں جائیں کہ جب وہ گروہ، وہ کتنا لشکر تھا فرشتوں کا، وہ ان گنت فرشتے تھے، وہ لشکر تھے، فرشتوں کا گروہ تھا. وہ حمد کرتے ہوئے ان لوگوں کے ساتھ، اس فرشتے کے ساتھ آتے ہیں، حمد کرتے ہیں، گیت گاتے ہیں، اس کی ستائش کرتے ہیں، تمجید کرتے ہیں کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح چرنی میں پیدا ہوا ہے. ان فرشتوں نے گواہی دی، بشارت دی. اور آپ سوچیں کہ وہ کس طرح گاتے ہوں گے، کس طرح گنگناتے ہوں گے، کس طرح اس کی تمجید کرتے ہوں گے، کس طرح اس کی ستائش کرتے ہوں گے. ہم بھی ان فرشتوں کی طرح، فرشتگان کی طرح جنہوں نے آ کے پیغام دیا اور گاتے اور بجاتے یسوع مسیح کی بشارت دی، ہمیں دل سے اس کی تمجید گاتے اور بجاتے ہوئے ہم نے لوگوں کو بشارت دینی ہے، سچائیوں کے ساتھ، دل کی گہرائیوں کے ساتھ. صرف وقتی طور نہیں، صرف چند دن منانے کے بعد نہیں، بلکہ ہم نے اسی طرح اپنی پوری زندگی، اپنی لائف میں ہم نے یسوع کی ستائش کرنی، اس کی حمد کرنی، اس کی تمجید کرنی، اس کے گیت گانے، تاکہ ہماری جو گیت گانے حمد و ستائش کے وسیلہ سے ہم اس کی بشارت دیں کہ یسوع مسیح اس دنیا میں آیا ہے، جو حمد کے لائق ہے، جو تمجید کے لائق ہے، جو بزرگی کے لائق ہے، جو حشمت کے لائق خداوند ہے. لوگوں میں اس کی بشارت دو، لوگوں میں اس کا اعلان کرو کہ وہی عزت اور حشمت، تمجید، ہم تعریف کے لائق وہی ہے، اور وہی ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے. فرشتوں کا گروہ نغمہ سرا تھے. کس طرح خوبصورت آواز میں وہ نغمے گاتے تھے، خوبصورت آواز میں نغمہ سرائی کرتے تھے. ان فرشتوں کو ہم نے
देखना है कि वो जो उन्होंने हम्द व सिताइश उसकी की है कि वो उसकी पैदाइश की पूरी अहमियत और वक़्त को वो क्या कर रहे हैं, वाज़ेह कर रहे हैं। उसकी अहमियत क्या है, उसकी पैदाइश की, उसकी क्या वक़्त है, उसकी ज़िंदगी और खिदमत से आलम बाला पर तमजीद और ज़मीन पर सुलह, पूरी दुनिया में तमजीद है और सुलह और सलामती है, और आलम बाला पर भी सुलह और सलामती है। और जो ही फरिश्ते आसमान पर जब चले जाते हैं तो फिर देखते हैं कि चरवाहे जल्दी जल्दी उस पैगाम को रिसीव करके, बिशारत के पैगाम को वो ले करके वो क्या करते हैं, उस जगह पर पहुंचते हैं जहां फरिश्ते ने कहा कि चरनी में पैदा हुआ। वो उस जगह को, बैतलहम को दौड़े चले गए। उन्होंने जल्दी की और फौरन वो उस पैगाम को सुनते हुए वो वहाँ पर चले गए, और वहाँ पर उन्होंने चरनी में उस बच्चे को और उसकी माँ मरियम को देखा, और वो खुशी और शादमानी मनाते हुए उन्होंने उसे सिजदा किया। उन्होंने जो कुछ हदिया नजराने वो ले कर के आए थे वो उनको पेश किया, उनकी खिदमत गुजार किया, और वो जब वापस लौटते हैं वो लोगों में भी जाके वो चरवाहे बिशारत देते हैं कि आओ वहाँ पर आके देखो कि हमारा जिंदगी का बादशाह जो गरीब बन गया है, आसमान को छोड़ के ज़मीन पर आ गया। हमें फरिश्ते ने पैगाम दिया है, हमने उसे देखा है जाके, आओ आप भी वहाँ पर जाओ और यीशु को देखो। हमें इस दुनिया में रह के लोगों को जो खुदा से दूर हैं, जो दुनियादारी में मगन हैं, हमें उन्हें भी जाके पैगाम देना है कि आओ यीशु के पास आओ, जिसके पास नजात है, जिंदगी है, खुशी की बशारत दो, इत्मीनान है, हमेशा की जिंदगी है। गडरियों ने देर नहीं की, अच्छा फिर चले जावांगे, अच्छा चलो पैगाम ते मिल गया, सवेरे चलांगे, दिन चढ़दा है ना, जरा सूरज चढ़दा है तो फिर असी उत्थे पहुंचने आ। नहीं, उन्होंने फौरन ईमान के साथ ये पैगाम कबूल किया, रिसीव किया, क्योंकि अंदर जब फरिश्ता उन पर आके पैगाम उन्हें देता है और फरिश्तों का गरोह हमद व सना करते हुए, तो उनको और ज़्यादा ईमान की कुव्वत मिलती है, और वो फौरन जल्दी जल्दी उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर हमारा खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुआ था। हमें भी जो कुछ, जिस तरह गडरियों ने जो कुछ देखा, सारा माजरा उन्होंने जाके लोगों को भी बताया, जिस तरह फरिश्ते ने उनको पैगाम दिया कि क्या हुआ। फरिश्ते आए, उन्होंने हम्द की, उन्होंने तारीफ की, एक बड़ा ग्रोह था और इस तरह का नूर था कि हमने कभी ऐसी रोशनी जो उन पर चमकी हमने कभी नहीं देखी। जब हम भी खुदावंद यीशु मसीह को देखने के लिए, मिलने के लिए उसके पास आ जाते हैं, तो हमारी ज़िंदगी में भी रोशनी चमकती है, नूर चमकता है, क्योंकि यीशु नूर है, वो नूरों का बाप है। और जो कुछ जब हमें भी बरकत यीशु मसीह के पास आने से मिले, तो हम भी लोगों में जाकर बिशारत दें, उन्हें बताएं कि मैं यीशु के पास आया हूँ और मेरी ज़िंदगी में क्या तब्दीली आई है। यीशु ने मुझे तब्दील कर दिया है, यीशु ने मुझे ईमान बख्शा है, यीशु ने मुझे अपनी शादमानी मेरे अंदर डाल दी है, यीशु ने अपना इत्मीनान मेरे अंदर डाल दिया है, यीशु ने मुझे अपनी पहचान दे दी है। अब मैं उसे जान गया हूँ। आप भी ये सब कुछ जब यीशु से बरकतें पाकर, इत्मीनान पाकर, जो कुछ
यीशु आपसे बात करता है, कलाम करता है, अब लोगों में जाके बिशारत दो, गवाही दो। क्योंकि जो यीशु को कबूल कर लेते हैं, जो दिल की गहराइयों से उसे मान जाते हैं, वो पीछे कभी भी नहीं हटते, बल्कि आगे जाके वो सारा माजरा सुना देते हैं, सारा कुछ बताते हैं कि यीशु ने मुझे किस तरह बरकतें दी हैं। और वो इतने खुश हो जाते हैं चरवाहे कि वो लोगों में जाके सब कुछ बताते हैं, और वो हम्द करने से, उसकी तमजीद करने से रह नहीं सकते थे। हमें भी जब खुदावंद यीशु मसीह अपना इत्मीनान और खुशी और ज़िंदगी, हमेशा की ज़िंदगी देता है, तो हम भी कभी भी उसकी गवाही देने से रह नहीं सकते हैं, जो उस पर ईमान रखते हैं, उन चरवाहों की तरह। और फिर हम एक और बात जो सीखते हैं खुदावंद के कलाम में से ही, मत्ती की इंजील पाक 2 बाब और उसकी 2 आयत में भी हम देखते हैं कि यहाँ भी सितारे ने बशारत दी। वो सितारा जो मजूसी उस सितारे की हदायत के मुताबिक, उसकी रहनुमाई के मुताबिक चलते हैं, वो सितारा भी क्या करता है? बशारत देता है। मजूसियों ने भी सितारे, तो वो आपको पता ही, वो इल्म नजूम को जानने वाले थे, सितारों की परस्तिश करने वाले। उस वक़्त वो लोग उसकी सितारों की, चांद की, सितारों की पूजा करने वाले थे। लेकिन यहाँ ये देखते हैं कि जब उन मजूसियों ने ये सितारा देखा और उन्होंने कहा कि ये कैसा अजीब सितारा है, इसकी रोशनी कैसी है और ये किस तरह चमकता और दमकता है। उन मजूसियों ने वो सितारा देखा और गौर करते रहे कि ये सितारा किसकी तरफ, वो पूरब की तरफ से आ रहे थे, मशरक की तरफ से। और वो सितारा उनको हदायत देता है, और वो लोग, वो जो इल्म नजूम को जानने वाले, खुदा से दूर थे, वो और चीज़ों को की परस्तिश करने वाले थे, इबादत करने वाले, लेकिन उस सितारे ने उनकी ऐसी रहनुमाई की कि वो ईमान में बढ़ते चले गए कि ये सितारा हमें कहाँ पे लेके जा रहा है। और वो समझ गए कि ये सितारा ऐसा है कि ये हमारी रहनुमाई कर रहा है कि कहीं ये बादशाह पैदा हुआ है। और वो सितारे की रहनुमाई में चलते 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 बहुत सा सफ़र कठिन रास्ते से होते हुए हेरोदीस के जाबर जो था उससे बचते बचाते वो उस जगह पर, उस मकाम पर वो पहुंच जाते हैं जहां पर हमारा खुदावंद यीशु मसीह क़याम किए हुआ होता है, जहां पर वो पैदा होता है। उस घर तक पहुंचते हैं, बैतलहम में। और क्या करता है? सितारे ने उनको बशारत दी, सितारा ही उसकी रहनुमाई उनकी करता हुआ वहाँ तक ले जाता है। और वो जो कुछ उनके पास होता है वो उसकी नज़र करते हैं, उसे सिजदा करते हैं, और जो कुछ उनके पास होता है वो उसको जाके वो पेश करते हैं। इन मजूसी और इन सितारे का भी जिक्र पेशन गोइयों में, पुराने अहदामा में हो चुका है कि ये कैसा अजीब सितारा था जो हदायत करता था और रहनुमाई करता था, और मजूसियों को वो ले करके वहाँ तक पहुँचा है। यहाँ हम देखते हैं कि ये उन्होंने बशारत दी है, और फिर मजूसियों को इस सितारे ने मदद की और वो उस जगह पर उसको लेकर के जाते हैं। और ये जो सितारा है मसीह की पैदाइश की तरफ इशारा था, वो उसकी तरफ लेके जा रहा था और बता रहा था कि कहाँ हमारा बादशाह है जो पैदा हुआ है, और वो वहाँ तक लेकर के जाता है। और फिर अगर हम पढ़े मत्ती की इंजील उसका 2 बाब और उसकी 1 आयत से 9वीं आयत तक भी हम ये पढ़ें, तो यहाँ भी हम देखते हैं कि फिर
सितारे ने भी बिशारत दी और फिर मजूसियों ने भी बिशारत दी, और वो दरियाफ्त करते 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 पूरब से यरूशलेम में आए और उस घर में दाखिल होकर उन्होंने मरियम और उसके बच्चा को, जो हमारा खुदावंद यीशु मसीह हमारा बादशाह है, उन्होंने वहाँ आके उसे देखा, उसे सिजदा किया और अपनी नज़रें अपने खुदावंद यीशु मसीह अपने बादशाह को पेश की। इसमें भी पुराने अहदनामा में इसका जिक्र है कि यशायाह 60 बाब और उसकी 6 आयत में भी हम देखते हैं कि बहुत से उस वक़्त के लोग, गैर अक़वाम के लोग, ये हदिये, ये नजराने हमें याद दिलाते हैं कि वो हदिये और नजराने यीशु के पास लेकर के आए और उसकी नज़र करेंगे और ऐलान करेंगे। हर ईमानदार का फ़र्ज़ है कि वो बिशारत दे। हर ईमानदार का फ़र्ज़ है, जिस तरह मैंने कहा कि जो यीशु को अपना नजात दहिंदा कबूल कर लेता है, वो यीशु की बिशारत दे कि यीशु ही हमारा नजात दहिंदा है, वो ही हमारे गुनाहों के बहाली के लिए, हमारे बदी और हमारे गुनाह, हमारी आजमाइशें, हमारी परेशानियाँ, हमारी मुसीबतें, हमारी बीमारियों के लिए आसमान को छोड़ के दुनिया में आ गया, और उसने हमारे लिए एक बेटा, अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। यहाँ हम देखते हैं कि हर ईमानदार का फ़र्ज़ है कि उसकी बिशारत दो और रोज़ बरोज़ उसकी नजात की बिशारत दो। जिस तरह ज़बूर 96 और उसकी 2 आयत में हम पढ़ते हैं, स्टेला आप पढ़ें कि क्या लिखा हुआ है हमारे लिए। ज़बूर 96। खुदावंद के हजूर गाओ, उसके नाम को मुबारक कहो, रोज़ बरोज़ उसकी निजात की बशारत दो। आमीन। आमीन। यहाँ ये दर्ज है कि उसकी सिताइश करें, उसके नाम को मुबारक कहो और उसकी नजात की बशारत दो। हमें उसकी सिताइश करना, हम्द करना, तमजीद करना, ये हम पर फ़र्ज़ है, और हमने लोगों में जाके उसकी नजात की बशारत देनी है, ताकि दूसरे भी उसके बारे में अच्छा सोचें, गौर करें, लोगों में जाके उसके अजायब, उसके कामों का बयान करें, लोगों को बताएं कि यीशु ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। यीशु हर रोज़ हमारी ज़िंदगी में मौजज़ात करता है। यीशु हर रोज़ एक नया मौजा करता और हमें गवाही के लिए तैयार करता है, हमारी हर वो ज़रूरत को पूरा करता है जिसके लिए हम परेशान होते हैं, ये कैसा मुमकिन होगा, लेकिन हमारा खुदावंद यीशु मसीह मुमकिन करता है और वो कर सकता है, और हमें यकीन करना है कि जो कुछ हम उससे मांगते हैं हम पाते हैं। हमने लोगों में जाके उसका ऐलान करना है कि यीशु मेरे लिए बड़े बड़े काम करता है। लोगों में उसके अजायब और उसके अजीम कामों का बयान करो। हर रोज़ लोगों को बताएं कि वो नजात देता है, उसकी नजात की गवाही दें। लोगों के पास जाएं जो खुदा से दूर हैं, जो यीशु को नहीं जानते हैं, जाके उनको खुशी की बिशारत दो। ये हमारे लिए एक बड़ा दिन होगा जब लोग बुरी राहों से फिर के खुदावंद की तरफ आएंगे। रोज़ बरोज़ उसकी बशारत दो, उसके कामों का बयान करो, ऐलान करो, उसका इश्तिहार दो। जिस तरह 2 तिमोथियस 4 बाब 5वीं आयत में भी हम पढ़ लेते हैं। स्टेला पढ़ें, यहाँ पर क्या मरकूम है। 2 तिमोथियस 4 बाब और उसकी 5वीं आयत।
मगर तू सब बातों में होशियार है, दुख उठा, बशारत का काम अंजाम दे, अपनी खिदमत को पूरा कर। आमीन। यस। दूसरा तिमोथी 4 बाब 5वीं आयत में लिखा है, बशारत का काम अंजाम दे और अपनी खिदमत को पूरा कर। बशारत का मतलब है खुशखबरी, यीशु के बारे में खुशी की खबर देना। खुशी की खबर दो, उसकी बशारत दो, यीशु की खुशखबरी पहुंचाओ, ना कि आप नेगेटिव बातों की खुशखबरी दो, ना कि नेगेटिव बातें कर करके लोगों को परेशान करो, उनके ईमान को कमज़ोर करो, उन्हें ईमान में डामाडोल करो, उनको बुज़दिल बना दो, उनको बेदिल कर दो। बल्कि हम जो खुदा के लोग, ईमानदार लोग, उसकी खिदमत करें और उस काम को सर अंजाम दें जो उसने हमें सौंपा हुआ है। खुशी की बशारत, अच्छी अच्छी बातें यीशु के बारे लोगों को बताओ, उसका बयान करो, उसके कामों का बयान करो, ताकि लोग बरकत पाएं। इस खुशखबरी को सुन के, खुशखबरी का मतलब ही ये है खुशी की बात, खुशी की खबर, तो लोग खुश होंगे जब हम कलाम में मुकद्दस के मुताबिक जो कुछ खुदावंद ने हमें खिदमत सौंपी है, हमने खुशखबरी को लोगों तक पहुंचाना है। कलाम की अच्छी अच्छी खूबसूरत उम्दा बातें लोगों तक पहुंचानी है। जो खिदमत, जो तोड़ा उसने हमें सौंपा हुआ है, हम वो करें, क्योंकि खुदावंद ने हमें चुना ही इसलिए है कि हम उसकी खुशी की बशारत दें, नजात का पैगाम दें, नजात की बशारत दें, ना कि हम और बातें लोगों तक पहुंचाएं। क्योंकि ईमानदार लोग, खुदा की खिदमत करने वाले लोग, उनका काम जिस तरह बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि उसकी बशारत का पैगाम लोगों तक दो, बशारत का काम अंजाम दे, और बड़ी जो कुछ तेरे पास उसकी खिदमत है उसको पूरा कर, खुशखबरी को पहुंचा लोगों तक। खुदा की बादशाही के बारे में यीशु जो खुशखबरी लाया है, जो लोग यीशु पर ईमान लेते हैं, यकीन करते हैं खुशखबरी को, वो खुदा के पैरोकार बन जाते हैं और उस ख़ानदान में शामिल हो जाते हैं जो नजात के पैगाम को कबूल कर लेते हैं। सो आज जो कुछ हम सुनना चाहते हैं और इस महीने में हम लोगों को पैगाम देना चाहते हैं, हम कहते हैं कि ये हम महीना हमारे लिए खुशी का महीना, बरकतों का महीना, हमारा तो पूरा साल ही बरकतों का साल और बरकतों का महीना है। हर नया दिन हमारे लिए बरकत का दिन है, क्योंकि हमें खुशी की बशारत मिल चुकी है और हमने उस बशारत को कबूल कर लिया है कि यीशु हमारा नजात दहिंदा, हमारे दुखों को हमें छुड़ाने के लिए, आजमाइशों से निकालने के लिए, इत्मीनान देने के लिए, खुशी देने के लिए, शादमानी देने के लिए, बहाल करने के लिए वो इस दुनिया में आ गया है। सो उस काम को पूरा करो जो तोड़ा उसने खिदमत आपको बख्शी है, कि उस बशारत के पैगाम को लोगों तक पहुँचाएँ, यीशु के पास लेकर के आएँ। और जब जो लोग यीशु को कबूल कर लेते हैं, ईमान ले आते हैं, उसका यकीन कर लेते हैं, वो बहाल हो जाते हैं और उसके ख़ानदान में शामिल हो जाते हैं। और उनके लिए हर दिन बड़ा दिन, बशारत का दिन बड़ा दिन होगा। खुदावंद आप सबको इसके पाक और मुकद्दस कलाम के वसीला आप सबको बरकत दे, और जाएं खुशी की बशारत दें, और जाएं लोगों को जाके बताएं, ऐलान करो, उसका इश्तिहार दो, कौमों में इश्तिहार दो कि यीशु हमारा नजात दहिंदा है। खुदावंद आप सबको बरकत दे जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमारा शामिल हैं, हमें ज्वाइन करते हैं, कलाम को सुनते हैं और फिर कलाम को सुन के दूसरों तक शेयर करते हैं।
دوسروں تک بانٹتے ہیں، اس کی خوشخبری کو پھیلاتے ہیں، اس کی گواہی کو دیتے ہیں، اور اس بشارت کو جو ہمیں مل چکی ہے اس کو قبول کر کے، یقین کر کے ہم دوسروں کو بھی بشارت میں شامل کریں۔ خداوند آپ سب کو برکت دیں۔ آئے ہم خداوند کی پاک حضوری میں جھکیں گے، دعا کریں گے، شکر گزاری کریں گے کہ یہ مہینہ اپنے لوگوں کو فضل دے، ان کو لوگوں کو صحت، تندرستی، ایمان کی مضبوطی دے، تاکہ یہ پورے مہینے کو انجوائے کریں، خوشیاں منائیں اور اس بشارت کو بانٹتے چلے جائیں۔ آئے ہم خداوند کی حضوری میں جھکیں گے، دعا کریں گے۔ زمین و آسمان کے خالق اور مالک، تو جو ہمارا خداوند، بادشاہوں کا بادشاہ اور لشکروں کا رب اور سلامتی کا شہزادہ، تو آسمان چھوڑ کے اس دنیا میں آ گیا، تو صلح، سلامتی اور امن کے لیے اس دنیا میں آ گیا، تو نجات دینے کے لیے اس دنیا میں آ گیا، تو ہمارے لیے غریب بن گیا، اور خداوندوں کے خدا تو نے اپنے اس غریبی کے وسیلہ سے ہمیں امیر بنا دیا، ایمان میں، اپنی پیروی کرنے میں تو نے ہمیں نجات بخشی، خوشی بخشی، شادمانی بخشی ہے، کیونکہ ہم نے تیری دی ہوئی اس بشارت کو قبول کر لیا، خوشخبری کو ہم نے قبول کیا ہے۔ میں تیرا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آج میں دعا مانگتی ہوں تیری پاک حضوری میں، جو 7 سٹار میڈیا کے تھرو ہمارے ساتھ شامل ہیں، ان کے لیے میں برکت، سلامتی، خوشحالی کی دعا مانگتی ہوں، ایمان کی مضبوطی مانگتی ہوں، ایمان میں بڑھیں، صلح کا پیغام دیں، برکت کا پیغام دیں، بشارت دیں کہ یسوع ہماری نجات ہے، یسوع ہماری بحالی کے لیے اس دنیا میں آیا، اور ہم اس دن کو، یہ جو ہمارے لیے بڑا دن ہے، خوشی کی بشارت ہے، ہم اس کو ایمان کے ساتھ سیلیبریٹ کریں، گواہی دیں، اور اس کی پیدائش جو ہوئی اس کا ہم ایمان کے ساتھ اظہار کریں کہ کس طرح ہمارا خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں پیدا ہوا ہے۔ ہم سب کو برکت دے تاکہ ہم بڑی دلیری کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، تیرے دیے ہوئے قوت اور زور کے ساتھ اس دن کو منائیں، اور تیری حمد و ستائش کریں، اور تمجید کریں، اور ستائش کریں، اور لوگوں کو، قوموں کو ہم بتائیں کہ یسوع ہمارا نجات دہندہ جو ہمارے لیے اس دھرتی پہ آ گیا۔ ہم سب کو برکت دے، اپنے ایمان میں بڑھنے کا فضل عطا کر۔ اپنی کلیسیا کے لیے بھی میں ایک ایک گھرانے کے لیے برکت، سلامتی کی دعا مانگتی ہوں۔ اے خداوند ان سب کو صحت، تندرستی دے، اور ہر طرح کی خداوند انہیں برکت دے، انہیں خوشحالی دے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر، اور یہ ایمان میں تیری گواہی دیں، اور ان دنوں کو انجوائے کریں، سیلیبریٹ کریں، لوگوں میں گواہی دیں۔ جتنے ہم تیری حضوری میں سر مسجود ہیں، ایک ایک کو برکت دے، ایمان میں بڑھا، قائم رکھ، اور ہمیشہ ہم تیری پیروی کرتے رہیں، تیرے کلام کی پیروی کرتے رہیں، اور خداوندوں کے خدا تجھ سے ہمیشہ کی زندگی پائیں، کیونکہ برکتیں تیرے پاس ہیں، ہمیشہ کی زندگی تیرے پاس ہے۔ اے خداوند ہم سب کی رہنمائی کرنا، یہ دعا تیرے بیٹے اپنے مالک خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگ لیتی ہوں، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں، اور جس طرح تو ہمارے قرض داروں کو بڑھتا ہے، تو بھی ہمارے قرض بخش، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہ، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، اور اسی طرح ہمارے ساتھ ہر بدھ کو اس کی پاک حضوری میں ہم آتے ہیں، ہمارے ساتھ شامل ہوں، رفاقت میں شامل ہوں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔